दुहाई देते गरीब अवाम पर महंगाई एक और वार। पेट्रोल 7 रुपये 45 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 9 रुपये 56 पैसे फी लीटर इजाफा। वजीर आजम ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की मंजूरी दे दी। हुकूमत ने IMF की तरजीही इक़दामात की शर्त पूरी कर दी। 1 जुलाई से कैप्टिव पावर प्लांट्स के लिए गैस टैरिफ 250 रुपये फी MMBTU बढ़ाने की मंजूरी। घरेलू सार्फिन के लिए कीमतें कम करने से मुतालिक ओगरा की सिफारिशात मुस्तरद। जो है वो 38% से 12% पे आई। साहब ने 2022 में कदम उठाया था कि रिटेलर्स पे टैक्स लग जाए, उस वक्त लग जाना चाहिए था। 42,000 रिटेलर्स हैव रजिस्टर्ड और इन पे टैक्स का इतलाक जो है वो होना जा रहा है। महंगाई में कमी का दावा। शरह 30 से 12% पर आ गई। रिटेलर्स पर कल से टैक्स का निफाज। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं पेट्रोलियम लेवी 70 रुपये से ज्यादा नहीं होगी। कल से इतलाक भी नहीं होगा। मौका मिलते ही तनख्वाहदार तबके को रिलीफ देंगे। IMF से मुज़ाकरात जारी हैं। जुलाई में तवीलुल मुद्दती मुआहिदा होने की उम्मीद है। कम नहीं हुई। वो इम्पोर्टेड वज़ीर ख़ज़ाना है, बाहर से आया, उसको क्या पता है यार। वो शरीफ आदमी को लेके हॉलैंड से इधर आ गए हैं। लोगों के मुल्कों में बजट आता है कि खुशहाली आती है, हमारे मुल्क में बजट आता है तो बर्बादी आती है। सियासतदानों के बारे में मैं यही कहना चाहूँगा, मेरे भाई ऊपर नहीं ले जाओगे। तो भी कर्जा आ रहा है, ये लोग अपनी अय्याशी पे खर्च कर रहे हैं। महंगाई ने हमारा खून निचोड़ लिया। अवाम ने वजीर खजाना का महंगाई में कमी का दावा मुस्तरद कर दिया। कहते हैं महंगाई दिन ब दिन बढ़ रही है, कम नहीं हो रही। अशिया खुरूनूश की कीमतें हों या यूटिलिटी बिल, सब में इजाफा हो रहा है। कौम को बताना चाहता हूँ, एक टाइम मेरा चूल्हा जलता है और 1 लाख रुपया मेरा गैस का बिल है। 1 लाख रुपया मेरा गैस का बिल है। 1,68,000 रुपया मेरा बिजली का बिल है। मेरे मोहल्ले में 7-8 हजार से 4 हजार तक लोगों का गैस का बिल आया है। एक इनकलाब गली मोहल्ले में परवरिश पा रहा है। बिजली का बिल 1,68,000, गैस का 1 लाख। शेख रशीद को नया धचका। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग ने बिल्स मीडिया को दिखा दिए। बोले जिम्मेदारान सुन लें। गली महल्लों में खामोश इनकलाब परवरिश पा रहा है। गाड़ी हाथ से छूट रही है। महंगी या सस्ती गाड़ी रखना भी मुश्किल। पंजाब हुकूमत ने गाड़ियों के सालाना टोकन टैक्स में होश रुपये इजाफा कर दिया। सालाना टोकन टैक्स अब गाड़ी की CC के बजाय इनवॉइस वैल्यू पर आयद होंगे। अगर मिल्कियत 10 साल बाद ट्रांसफर होगी तो लाइफ टाइम टोकन नहीं लिया जाएगा। सालाना टोकन टैक्स में इजाफा मौजूदा बजट के फाइनेंस बिल में मंजूर किया गया था। टोकन टैक्स में इजाफा आज से लागू हो जाएगा। तहरीक इंसाफ की क़यादत में अब तक किसी यकसुई का फक़दान। पार्टी के सरबराह की तरफ से वफूद आते हैं, लेकिन इस वक्त तक उन्होंने किसी मुज़ाकराती टीम का बाज़ाब्ता ऐलान नहीं किया है। अज़्म इस्तेहकाम के उन्वान से ऑपरेशन का ऐलान किया है, वहाँ भी यकसुई नहीं पाई जा रही। जाते हो अपनी नाकामियों पर पर्दा डालने के लिए अफगानिस्तान में हम लोग की बात करते हैं। फजलुर रहमान ने मुल्क में नए इंतखाबात का मुतालबा कर दिया। सरबराह JUIF कहते हैं कौम को वोट का हक दिया जाए। हुकूमत में शिकायत का इजाला करने का दम नहीं। PTI की क़यादत में यकसुई का फुकदान है। हमसे मुज़ाकरात के लिए अब तक किसी टीम का ऐलान नहीं किया। पार्टी के प्लेटफॉर्म से जिद्दोजहद करेंगे। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम में यकसुई नजर नहीं आ रही। अपनी नाकामियों पर पर्दा डालने के लिए अफगानिस्तान पर हमले की बात की जाती है। मौलाना फजलुर रहमान बुजुर्ग और काबिल एहतराम सियासतदान है। सियासत में तमाम मसाइल का हल सिर्फ मुज़ाकरात में है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का JUI सरबराह की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द अमल। बोले मौजूदा सूरत हाल में बयानबाजी के बजाय पार्लियामान में सियासत होनी चाहिए। मौलाना को हुकूमत के माशी बेहतरी के इक़दामात को सराहना चाहिए। तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकराती टीम के लिए 5 रहनुमाओं के नाम JUI को दे दिए। बैरिस्टर गौहर, असद कैसर, रऊफ हसन, शिबली फराज और उमर अयूब का नाम शामिल। मौलाना फजलुर रहमान का कहना था कि PTI ने अभी तक मुज़ाकराती कमेटी भी नामजद नहीं की। नहीं समझ आती कि ये जो कहते हैं कि मुश्किल वक्त खत्म हो गया, ये किन के लिए खत्म हो गया?
عمران خان کے لیے تو ختم نہیں ہوا، ہمارے لیے تو ختم نہیں ہوا. جو لوگ جیلوں میں ہیں، اعجاز چودھری ہیں، یاسمین راشد ہیں، عمر چیمہ ہیں، محمود الرشید صاحب ہیں، ان کے لیے تو ختم نہیں ہوا. ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ ایک ایگنی سے گزر رہی ہے. سابق وفاقی وزیر فواد چودھری تحریک انصاف کی موجودہ قیادت سے نالاں، کہتے ہیں موجودہ سیاسی حکمت عملی سے بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا 1% بھی امکان نہیں. اپنے ویڈیو پیغام میں مزید کہا، پارٹی کے پرانے اہم رہنماؤں کو فیصلہ سازی میں شامل کیے بغیر مؤثر حکمت نہیں بن سکتی. امریکی کانگریس کی قرارداد نے پاکستانی عوام کی مینڈیٹ کی توہین کی. امریکہ ہو یا کوئی اور ملک، کسی کو پاکستان میں مداخلت کا حق نہیں. چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی کی لاہور میں نیوز کانفرنس. کہتے ہیں سنی اتحاد کونسل اور پی ٹی آئی کے دوستوں نے قومی اسمبلی میں لائی گئی قرارداد کی مخالفت کی. آپ نے تو کہا تھا ہماری حکومت امریکہ نے گرائی ہے. اس قرارداد میں کشمیر اور غزہ کا بھی ذکر تھا. MWM کے سربراہ سینیٹر علامہ راجہ ناصر کہتے ہیں دنیا کے یزید، فرعون اور نمرود انسان کو غلام دیکھنا چاہتے ہیں. ہم اگر امام حسین علیہ السلام کے ماننے والے ہیں تو ان کا پیغام ہے کہ تمہیں آزاد رہنا ہے، کبھی غلام نہیں بننا اور دوسروں کی آزادی کے لیے جدوجہد کرنی ہے. وفاقی حکومت 40 لاکھ شہریوں کی غیر قانونی نگرانی کی ذمہ دار. امید ہے وزیر اعظم تمام انٹیلیجنس ایجنسیوں سے رپورٹ طلب کر کے معاملہ کابینہ کے سامنے رکھیں گے. وزیر اعظم لافل مینجمنٹ سسٹم سے متعلق 6 ہفتوں میں اپنی رپورٹ عدالت میں جمع کرانے کے پابند ہوں گے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار کا بشرا بی بی آڈیو لیک کیس کا تحریری حکم نامہ. عدالت نے لکھا، وزیر اعظم بتائیں سرویلنس سسٹم کا انچارج کون ہے جو شہریوں کی پرائیویسی متاثر کر رہا ہے. راولہ کوٹ کی ڈسٹرکٹ جیل سے 19 قیدی فرار. سنتری کو یرغمال بنا کر دہشت گردی، قتل اور دیگر سنگین جرائم میں ملوث قیدی رفو چکر. کلدن تنظیم کا رکن غازی شہزاد عثمان بھی شامل. CCTV فوٹیج بھی منظر عام پر. پولیس کی فائرنگ سے خیام نامی قیدی ہلاک. پولیس نے شہر بھر میں ناکہ بندی کر دی. کراچی میں قیمتی جانیں تیز رفتاری اور غفلت کی بھیٹ چڑھ گئیں. عزیز آباد سے ہاکس بے پکنک کے لیے جانے والے تیز رفتار کوسٹر ماڑی پور ٹرک اڈے کے قریب حادثے کا شکار. 4 بچوں اور خواتین سمیت 7 افراد جاں بحق، 14 زخمی ہوئے. جاں بحق افراد کی نماز جنازہ ادا. علاقے میں فضا سوگوار. پولیس نے ٹرالر کو تحویل میں لے کر مقدمہ درج کر لیا. لاہور کے علاقے اسکیم موڑ ملتان روڈ پر سلنڈر دھماکہ، 1 شخص جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے. دکان مالک کے مطابق دھماکہ ویلڈنگ سلنڈر پھٹنے سے ہوا. زخمیوں کو میو اسپتال منتقل کر دیا گیا. پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر دستک نمائندوں کی رجسٹریشن کا آغاز. مریم نواز کہتی ہیں دستک پروگرام کا دائرہ کار تمام اضلاع تک بڑھائیں گے. پروگرام کی سروسز 10 سے بتدریج بڑھا کر 65 تک کرنے پر کام شروع ہو چکا ہے. میرٹ پر آنے والے دستک نمائندوں کو ٹریننگ بھی دی جائے گی. پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار پریمیم نمبر پلیٹوں کی نیلامی. شہری نے 10 کروڑ روپے کی نمبر پلیٹ خرید لی. محکمہ ایکسائز سندھ نے 40 نمبر پلیٹس کی نیلامی سے 67 کروڑ 54 لاکھ روپے جمع کر لیے. پریمیم نمبر 5 کروڑ 30 لاکھ، نمبر 7 4 کروڑ 60 لاکھ، نمبر 8 4 کروڑ 10 لاکھ اور نمبر 9 4 کروڑ روپے میں نیلام. شرجیل میمن کہتے ہیں نیلامی سے حاصل ہونے والی رقم سیلاب زدگان کے لیے مکانات کی تعمیر کے لیے وقف کی جائے گی. فنڈ سے مجموعی طور پر 2251 مکانات تعمیر کیے جائیں گے. ملک بھر میں گرمی کی شدت برقرار. سب سے زیادہ گرمی سبی اور نوکنڈی میں پڑی جہاں درجہ حرارت 47 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا. جیکب آباد اور دالبدنگ میں 46، دادو اور بھکر میں پارہ 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. کراچی میں 37 ڈگری کی گرمی میں 45 درجے کی حدت محسوس کی گئی. شمال مشرقی پنجاب، کشمیر، بلائے خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان اور گلگت بلتستان میں چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی. غزہ میں اسرائیلی جنگ جنون تمام حدیں پار کر گیا. 4 روز کے مسلسل فضائی اور زمینی حملوں میں شجاعیہ کھنڈر بن گیا.
حملوں میں مزید 40 سے زائد فلسطینی شہید، درجنوں شہداء کی تدفین۔ خان یونس میں اسرائیلی فوج کی فضائی بمباری سے 6 افراد شہید۔ مرکزی رفح میں قابض فوج نے مسجد کو نظر آتش کر کے شہید کر دیا۔ غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 37,877 تک پہنچ گئی۔ غزہ کی حمایت میں ڈٹی یمنی فوج نے جدید اور تباہ کن جنگی کشتی متعارف کرا دی۔ فلڈ ڈیزاسٹر نام کشتی گہرے سمندروں میں بغیر انسانی موجودگی کے مشن پورا کر سکتی ہے، انصار اللہ نے تصاویر جاری کر دیں۔ حزب اللہ کی بھی اسرائیلی فوج کے خلاف کارروائیاں جاری۔ شمالی اسرائیل کے علاقے یرعون اور ایویمیم میں صہیونی فوج پر میزائلوں سے تازہ حملے۔ حزب اللہ ملٹری میڈیا کا کہنا ہے یہ حملے القدس میں شہید حزب اللہ کے مجاہدین کے جواب میں کیے گئے۔ حزب اللہ کے ملٹری میڈیا نے حملوں کی ویڈیو بھی جاری کر دی۔ لبنانی سرحد پر کشیدگی اسرائیلیوں کے لیے درد سر بن گئی۔ اسرائیل کے سابق فوجی مشیر اور ریٹائرڈ بریگیڈیئر ریم نے حزب اللہ کے خوف کا اعتراف کر لیا۔ بولے لبنانی مزاحمتی تنظیم کے پاس راکٹس کا اتنا ذخیرہ ہے کہ وہ دنیا کی 5 بڑی سپر پاورز میں شامل ہو گیا۔ عظمت اہل بیت علیہ السلام اور اسلام کی حقانیت کا عظیم ثبوت عید مباہلہ آج دنیا بھر میں احترام سے منائی جا رہی ہے۔ مباہلہ وہ واقعہ ہے جب نجران کی نصرانوی نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت علی علیہ السلام، بی بی فاطمہ علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام اور امام حسین علیہ السلام پر مشتمل قافلے کو آتا دیکھ کر اسلام کی حقانیت کا اعتراف کیا اور اپنے دعوے سے دستبردار ہو گئے۔ اے سی سی ویمنز T20 ایشیا کپ کے لیے 15 رکنی پاکستان ٹیم کا اعلان۔ ندادار کپتان تسمیہ رباب پہلی بار ٹیم میں شامل۔ ارم جاوید، امیمہ سہیل اور اروب شاہ کی واپسی۔ ٹیم پہلا میچ 19 جولائی کو بھارت کے خلاف کھیلے گی۔